حضرات محترم، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب حضرت آدم علیہ السلام کو تخلیق کیا گیا اور ان کے جسم میں روح ڈالی گئی اور روح جب سر تک پہنچی تو آپ کو چھینک آ گئی، تو آپ نے فرمایا الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا رب ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے جواب میں فرمایا یرحمک اللہ، اللہ آپ پر رحم فرمائے۔ حضرات محترم، یہ حدیث مبارکہ سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ سب سے پہلے چھینک لینے والے حضرت آدم علیہ السلام تھے، اور چھینکنے کے بعد الحمدللہ کہنا یہ آدم علیہ السلام کی سنت ہے، اور اس پر یرحمک اللہ کہنا یہ اللہ کی سنت ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں چھینکنے کے بعد الحمدللہ کہنے کی اور جواب میں یرحمک اللہ کہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔